شريك له تبریز گر خدا طلب شمس تبریز گر خدا طلب خوشبا خان لا الہ الا مصطفی ثانی نادار محمد مصطفی ثانی نادار محمد مصطفی ثانی نادارت شان جسمانی نادارت نادارت شان جسمانی صورت گرچ انسانی نمائد بس صورت گرچ انسانی نمائد مگر نسیان انسانی ندارد بس صورت گرچ انسانی نمائد مگر نسیان پھرے زمانے میں چار جان نگار یکتا تمہیں کو دیکھا پھرے زمانے میں چار جان نگار یکتا تمہیں کو دیکھا حسین دیکھے جمیل دیکھے بس ایک تم سا تمہیں کو دیکھا تو پھر کوئی ہم پایا نہ آیا نہ
خاتم المثال ہو کوئی ہم پایا نہ سنی تیرا کونین میں ہے کوئی ہم پایا نہ سنی تیرا کونین میں ہے یا رسول اللہ اس جہاں کی بات ہو یا اس جہاں کی بات ہو کوئی ہم پایا نہ سنی تیرا کونین میں ہے کوئی ہم بم بسن بم بسن بم بسن
सबे सा नजरिया आया ना तारे दुनिया है।
فرمائے اکسے حسن خدا محمد ہے, اکسے حسن خدا محمد ہے, جلوہ کبریا محمد ہے, جلوہ کبریا محمد ہے, حسن کی ابتدا محمد ہے, عشق کی انتہا محمد ہے, عشق کی آج اپنا حیران ہے رنگ آج اپنا حیران حیران اپنا حیران اپنا حیران اپنا فرمائے عرش اعظم اور پائے مصطفیٰ, سوچو ذرا عرش اعظم اور پائے مصطفیٰ, سوچو ذرا کیسے نا سمجھوں کو سمجھاؤں سمجھداروں کی بات, عقل حیران ہے حیران ہے.
حضور کا نے سمجھ سے ایک روز نبی نے وحی سے کہا تو لاتا پیام کہاں سے بتا, کبھی اس کی صورت دیکھی ہے جو تجھ کو حکم سناوت ہے. پھر جوڑ کے ہاتھ وحی نے کہا کیا تاب میری میں جا ہی سکوں, میں باہر ٹھہر کر سنتا ہوں جو مکان سے آواز آوت ہے. پھر ہنس کے نبی نے فرمایا اب دیکھ مکان کے اندر جا اور دیکھ وہ صورت کیسی ہے جو تجھ کو حکم سناوت ہے. جب پردہ اٹھا کے وہی جو گیا کیا دیکھے وہاں بھی نبی ہے کھڑا. اپنے حیران ہے اپنے حیران ہے اپنے حیران ہے عاجز کون سمجھے کہ کیا محمد ہے. وصلی تارین پیا تجھ سب سایا بنتا ہے. تو پھر جو حقیقت پوشی کا اعزاز ملا کیوں سلسلہ فیض کا ستارے ہوں گے سب ستارے ہوں گے جس جگہ آپ نے نالے اتارے ہوں گے سلسلہ
ਸਾਥ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਐਨ ਮੇ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਾਇਆ ਪਪ ਰੱਖਣਾ ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਾਇਆ ਪਪ ਰੱਖਣਾ ਓ ਪਪੇ ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਾਇਆ ਪਪ ਰੱਖਣਾ ਓ ਪਪੇ ਰੱਖਣਾ ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਾਇਆ ਰੱਖ ਲੈ ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਾਇਆ ਬਾਬ ਰੱਖ ਲੈ।
चुम चुम सीने ए शो
यकीनन तेरे को है मुझसे क्या पूछेंगे चुपचाप गुजर जाएंगे क्यों पासदारी आका पासदारी तेरी निस्बत की नदी पासदारी तेरी निस्बत की नदी हसन